الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم میرے محترم بھائیو بزرگو آج ربیع الاول کی 29 تاریخ ہے اور شاید آخری ہو پچھلے چار جمعوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مختلف پہلو اور آپ علیہ السلام کی سیرت کے مختلف گوشوں پر روشنی ڈالی گئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس طرح زندگی لوگوں کے لیے مشعل راہ ہے آپ علیہ السلام کا دنیا سے پردہ فرمانا بھی لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے آپ دنیا سے گئے ہیں تو اس میں بھی بہت سی حکمتیں ہیں بہت سے راز اور بہت سی اللہ تبارک و تعالی نے ہدایت کی چیزیں اس کے اندر پوشیدہ رکھی اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں رہے ہدایت پھیلتی رہی لیکن منافق بھی ساتھ میں جڑے رہے آپ دنیا سے گئے جو دھلمل یقین والے تھے وہ فوراً مرتد ایمان سے پھر گئے آپ علیہ السلام کے دنیا سے جانے کا اعلان اللہ تبارک و تعالی نے پہلے ہی کرا دیا تھا جو میں نے آیت پڑھی ہے یہ غزوہ احد کے موقع پر نازل ہوئی وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کفار نے حملہ کیا آپ کے دندان مبارک شہید ہوئے چہرہ زخمی ہوا خود کی کڑیاں چبھ گئیں اور آپ ایک گڑھے میں گر گئے بے ہوش ہو گئے اور بدبخت شیطان نے اعلان کر دیا ان محمد قد قتل کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم شہید کر دیا تو صحابہ کرام حواس باختا ہو گئے پریشان ہو گئے سب کے ہوش گم ہو گئے اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب صحابہ نے دیکھا تو یجا ہو کر پھر کفار پر حملہ کیا اس وقت اللہ تعالیٰ نے آیت اتاری وما محمد الا رسول کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہی تو ہے خدا تو نہیں قد خلت من قبلہ رسول آپ سے پہلے بھی بہت سے رسول دنیا میں آئے اور چلے گئے افا ایمان تاؤ قتلا انقلبتم علی اعقابکم اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے گزر جائیں یا شہید کر دیے جائیں تو کیا تم الٹے پاؤں کفر کی طرف دوبارہ چلے جاؤں کہ نبی نہیں رہے تو ہدایت بھی نہیں رہے
نبی چلے گئے تو ہم دین سے یہاں دو بیٹھے اور پھر اللہ نے آگے اپنی شان بے نیازی کا اظہار کیا وَمَنْ يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا اور جو اپنی ایڑی کے بل پیچھے لوٹ جائے ہدایت کے بعد گمراہی کو اختیار کر لے فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا اللہ کا کچھ نہیں بال بھی کر سکتا اللہ کا کوئی نقصان تو اس آیت سے ہی سمجھنے والے سمجھ گئے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جائیں گے اور دستور ہے جو دنیا میں آیا ہے وہ جانے کے لیے ازل اور ابد ابد کسی کو بھی اللہ کی سوا حاصل نہیں ہے اسی لیے کسی شاعر نے کہا ہے لو کان فی الدنیا تدوم لواحد لکان رسول اللہ فیها مخلدا اگر دنیا میں ہمیشہ رہنا کسی کے لیے ہوتا تو اللہ کے رسول اس قابل تھے کہ آپ ہمیشہ رہیں جب آپ نہ رہے تو کوئی بھی نہیں رہے اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں آتا آپ نے فرمایا جب تمہارے اوپر اتنا بڑا بڑا حادثہ آئے جو تمہاری طاقت سے باہر ہو رہا ہو برداشت کرنا تمہارے مشکل ہو رہا ہو تو ایسے وقت میں میری موت کو یاد کرو ایک امتی کے لیے نبی کی وفات سے زیادہ بڑا کوئی حادثہ نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر اشارہ دے دیا تھا دنیا سے جانے کا اور آپ نے فرمایا تھا لعلی لا اجتمع بعد عام هذا شاید اس سال کے بعد ہم جمع نہیں ہوں یا آپ نے اشارہ دے دیا اور پھر 84 دن کے بعد حج کے آپ کو آپ آئے اور استغفار کی کثرت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عام دنوں کے مقابلے میں اب استغفار زیادہ کر رہے ہیں توبہ زیادہ کر رہے ہیں حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بخشے بخشے یہ امت کو سبق دینا تھا کہ دیکھو جب علامات ظاہر ہو جائیں کہ اب ہمیں جانا ہے بڑھاپا آ جائے تو تم اب دنیا کی فکر کے بجائے آخرت کی فکر میں لگ رہے ہیں لیکن ہم اس کے بالکل الٹے ہیں جوں جوں بڑھاپا آتا ہے اتنی امیدیں لمبی ہو جائیں دنیا کی فکریں سوار ہو جاتی ہیں زندگی بھر کمانے کے بعد بڑھاپے میں عالی شان مکان بنا عالی شان مکان ارے اب ضرورت ہے عالی شان جنت میں مکان بنانا وہاں پر بنائے گا اب آدمی اپنے آپ کو فارغ کر کے اللہ کی طرف متوجہ کر لے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب آئے یہ سورت نصر نازل ہوئی اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا جب آیت نازل ہوئی اللہ کے نبی نے استغفار بڑھایا توبہ بڑھائی اور جب یہ آیت آپ نے سنائی حضرت ابوبکر کونے میں بیٹھے رو صحابہ خوش ہوئے اللہ کی مدد آ گئی ابوبکر بیٹھے رو رہے ہیں کہ بڑے کو کیا ہوا یہ رو رہے ہیں تو فرمایا تمہیں پتہ نہیں اس آیت میں اللہ نے نبی کے دنیا سے جانے کی بشارت دی اطلاع دے دیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر آئے اور منبر پر آنے کے بعد فرمانے لگے اللہ نے اپنے ایک بندے کو دنیا اور آخرت کا اختیار دیا تھا اس بندے نے آخرت کو اختیار کر لیا صحابہ سمجھ گئے چیخے مار کے رونے لگے کہ وہ بندہ کون ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذات ہی مراد اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے احد کے پاس احد میں میدان احد میں جہاں صحابہ کرام دفن ہیں 70 صحابہ وہاں جا کے کافی دیر تک آپ نے دعائیں کی استغفار کیا اور آپ نے فرمایا اننا سنلاحقون بكم ان قریب ہم بھی تمہارے ساتھ آنے والے ہیں یہ آپ نے وہاں پر یہ جملہ ادا کیا اور حکم ہمیں بھی ہے جہاں قبرستان میں جائیں تو کیا کریں السلام علیکم یا اہل القبور انتم سلفنا ونحن بالاثر وانا ان شاء اللہ بنا لنا کہ تم پہلے چلے گئے ہم بعد میں آنے والے ہیں اور انشاءاللہ ہم بھی تمہارے ساتھ ملنے والے ہیں
کہ آدمی اپنی کیا ہے قبر کو یاد رکھے، آخرت کو یاد رکھے، اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت البقیع گئے، اور وہاں جا کر آپ نے دعا کی، وہاں سے لوٹے ہیں آپ کے سر میں درد شروع، اور شدید درد یہاں تک کہ آپ نے اپنے سر میں پٹی باندھ لی، اتنا درد اور بخار. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ دو آدمیوں کے برابر آتا، جتنا ایک آدمی کو شدید بخار آئے اللہ کے نبی کی اس سے ڈبل بخار، ڈبل اجر ہے، ڈبل کیا ہے، بخار بھی ہے، تکلیف بھی ڈبل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ کر کے پھر لیٹ گئے، تین چار دن تک نمازیں پڑھاتے رہے، اور پھر اس حال میں نماز پڑھانے بھی گئے کہ ایک طرف فضل بن عباس ہیں، دوسری طرف حضرت علی ہیں، دونوں نے یہاں اللہ کے نبی کو سہارا دے رکھا، اللہ کے نبی نے دونوں کے کندھوں پہ ہاتھ رکھا، اور اللہ کے نبی اس شان کے ساتھ جا رہے ہیں کہ آپ کے پیر زمین پر ٹک نہیں، اور نماز پڑھانے جا رہے ہیں، بیٹھ کر نماز پڑھائی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو کیا سبق دیا، امت کو کیا پیغام دیا، کہ تمہیں کسی حال میں بھی نماز نہیں چھوڑنا، اور دوسرے یہ پیغام دیا ہے کہ حتی الامکان جماعت سے مسجد میں نماز پڑھنے کی کوشش کرو. آج بہت سے لوگ نماز پڑھتے ہیں لیکن گھروں میں، گھر میں نماز پڑھ لیتے ہیں، اور سمجھتے ہیں کہ ہمارا فریضہ ادا ہو گیا، حالانکہ گھر میں نماز پڑھنا ادائے ناقص سے ادھوری ادائیگی، گھر میں نماز اور پھر کتنے لوگ ایسے ہیں، اللہ معاف کرے، کتنے لوگ ایسے ہیں کہتے ہیں امام صاحب ٹھیک نہیں اس لیے ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے، ایسے ہیں مجھ سے امام صاحب ٹھیک نہیں اس لیے نماز نہیں پڑھتے، جمعہ مجبوراً پڑھ لیتے اکیلے ہو گئے. اپنے دامن کو آدمی پہلے دیکھ لے، دیکھنا دامن، اپنے سینے میں دیکھے کتنے داغ ہیں، بعد میں کسی اور کو دیکھے. کوئی امام دودھ کا دھلا ہوا نہیں ہوتا، کوئی بندہ بھی گناہوں سے پاک نہیں ہوتا. کسی کے پاس کم ہے، کسی کے پاس زیادہ ہے، لیکن یہ کوئی نہیں کہہ سکتا میرے دامن پر کوئی داغ نہیں. ہر ایک کا دامن داغدار ہے، نبی کی ذات صرف ایسی ہے جو گناہوں سے پاک ہے. واقعی جتنے بھی انسان ہیں وہ سب کیا ہیں، کسی نہ کسی درجے میں چھوٹا بڑا گناہ تھا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام دیا کہ آئے گا، جاتے جاتے پیغام دیا کہ نماز نہیں چھوڑنی. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنے نحیف و لاغر کمزور ہو گئے کہ مسجد میں آنے کی سکت نہیں. صحابہ انتظار کر رہے ہیں نماز کا. آپ نے پوچھا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، صحابہ نے نماز پڑھ لی، فرمایا اللہ کے نبی کیسے پڑھ سکتے ہیں، آپ کا انتظار کر رہا، کس کی ہمت ہوگی کہ آپ کے مصلے پر کھڑا ہو جائے. کوشش کی آپ نے غسل کیا جانے کے لیے، لیکن کھڑے ہوئے بے ہوش، پھر آپ لیٹ گئے. کئی مرتبہ ایسے ہوا تو آپ نے فرمایا مروا ابا بکر فلیصلی بالناس، حکم دو ابو بکر کو کہ لوگوں کو نماز پڑھائے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں میرے دل میں تو یہ تھا کہ ابا میرے نماز پڑھائیں گے، لوگ میرے ابا کو منحوس سمجھیں گے کہ ابو بکر جو ہے نبی کی جگہ پہ کھڑے ہوئے اور نبی کا انتقال ہو. میرے دل میں یہ بات، لیکن میں نے زبان سے یہ بات نہیں کی، میں نے زبان سے کہا اللہ کے نبی میرے ابا رقیق القلب، دل ان کا بہت نرم ہے، آپ کی جگہ کھڑے ہوں گے اسے نماز نہیں پڑھائی جائے گی، آپ کسی اور سے کہہ دیں نماز پڑھا لیں. آپ نے فرمایا اب اللہ ورسول، اللہ رسول منع کرتا اس بات سے کہ ابو بکر کے علاوہ کوئی اور مصلی پڑھے، اور فرمایا ابو بکر کو حکم دو کہ نماز پڑھائے.
چنانچہ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے نماز پڑھائی، 17 نمازیں حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے پڑھائی۔ ایک مرتبہ اللہ کے بادشاہ نے ہمت کر آگے نماز ہو رہی ہو رہی، آگے حضرت ابوبکر نے کنکھیوں سے دیکھا، پیچھے ہٹنے لگے، آپ نے اشارہ کیا نہیں، تم نماز پڑھو۔ ابوبکر کے پیچھے کس نے نماز پڑھی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی، نبی کے حکم سے پڑھی، ورنہ ابوبکر کی مجال نہیں تھی کہ نماز پڑھا۔ یہ اشارہ اس بات کی طرف تھا کہ جو نبی کے مسلے کا وارث ہے، نبی کے بعد امت کا وارث بھی وہی ہے۔ نبی نے جس کو اپنی زندگی پہ اپنے مسلے کی خلافت دی ہے، وہی نبی کے دنیا سے جانے کے بعد امت کا خلیفہ بن سکتا ہے، کوئی اور نہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمام دروازے جو مسجد نبوی کی طرف کھلتے ہیں گھروں کے، سب بند کر دو، الا اوقت ابی بکر، صرف ابو بکر کا جو دروازہ ہے وہ کھلا رہے گا۔ کیوں؟ یہ اشارہ تھا کہ ابو بکر نماز پڑھانے گھر سے آئیں گے، لہذا ان کا دروازہ اسی بیچ میں واقعہ رونما ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قلم کاغذ لاؤ، میں کچھ وصیت لکھوانا چاہتا ہوں۔ اور آپ کی حالت نازک تھی، بہت کمزوری کی حالت تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ نے فرمایا، نہیں ابھی نہیں اللہ کے نبی، آپ کی حالت ٹھیک نہیں، ابھی رہنے دیجیے۔ حضرت عمر نے آپ کی رعایت کی، آپ کو تکلیف نہ ہو بولنے میں، اس لیے کہا کہ ابھی نہیں، جب ٹھیک ہو جائے گی اس کے بعد لکھا جائے۔ 4 دن اس کے بعد اللہ کے نبی حیات ہے، اگر کوئی ضروری بات لکھوانا تھی 4 دنوں میں لکھوائی۔ اب یہ کیا کہتے ہیں روافض کہ عمر نے روک دیا تھا اللہ کے نبی کی وصیت کو لکھوانے کے لیے، بھائی عمر 4 دن بعد میں تو نہیں کھڑے تھے وہاں، اللہ کے نبی لکھوا سکتے تھے، ایسی ضروری بات تھی۔ پھر عمر نے نبی کی رعایت میں کیا، اور کیا عمر سارے صحابہ پر حاوی ہو گئے تھے؟ سارے صحابہ موجود ہیں، ابو بکر موجود ہیں، علی موجود ہیں، عثمان موجود ہیں، سعد سعید زبیر موجود ہیں، عبد الرحمن بن عوف موجود ہیں، اکابر صحابہ موجود ہیں، آپ کے نواسے موجود ہیں، کیا سب پر عمر حاوی ہو گئے کہ نہیں؟ لکھنے دیں گے؟ سب جانتے تھے کہ عمر کا مقصد محبت ہے، مقصد عداوت اور کسی کو محروم کرنا نہیں ہے، اس میں کوئی نہیں بولا، اب یہ کہنے لگے کہ عمر نے کیا کیا؟ وصیت نامہ، اللہ کے نبی لکھوانا چاہتے تھے، علی کی خلافت عمر نے لکھوانے میں، عمر نے لکھوانے نہیں دیا۔ یہ یاروں کی سمجھ میں آئی، اگر ایسے ہی تھا تو علی بعد میں حضرت ابوبکر سے بیعت کیوں ہوئے؟ بیعت ہی نہ ہوتے کہ نبی تو مجھے وصی بنا کر گئے ہیں، مجھے خلیفہ بنا کے تم کیوں بیعت لے رہے ہو؟ علی بھی بیعت ہو گئے، سارے صحابہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر کیا ہوئے؟ بیعت ہو گئے۔ اگر مستحق علی تھے تو علی بیعت ختم نہ ہوتے، پھر شیر خدا پہ ڈٹ جاتے ہیں۔ معلوم تھا علی کو بھی، حضرت علی خود فرما رہے ہیں، میں نے بارہا دیکھا اللہ کے نبی نے فرمایا، ابوبکر عمر یوں کھڑے ہوئے، ابوبکر عمر قیامت میں یوں ہوں گے کہ دائیں طرف ابوبکر ہوں گے، بائیں طرف عمر ہوں گے، اور قیامت ابوبکر عمر میرے ساتھ قبر سے نکلیں گے۔ میں نے اپنے کانوں سے سنا حضرت علی کہہ رہے ہیں۔ اس لیے اس میں یہ نقطہ نکالنا کہ حضرت علی کی خلافت اشارہ تھا، یہ حماقت ہے، خلافت کے صراحتن معلوم ہو رہی ہے، نبی نے اپنے مسلے کا وارث جس کو بنایا ہے، امت کا وارث نبی اس کو بنانا چاہتا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری دن جب آیا، اس سے پہلے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئیں، آپ علیہ السلام کی حالت کو دیکھا تو چڑپ گئی، بے چین ہو گئی، اور ان کی زبان سے جملہ نکلا، واہ کرب ابی واہ حزن ابی، ہائے میرے ابا کی پریشانی، ہائے میرے ابا کا دکھ۔ یہ لفظ بولے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا کرب لی ابی کا بعد ھذا الیوم، او بٹیا آج کے بعد تیرے باپ کوئی تکلیف نہ ہوگی۔
نماز ہو رہی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت عائشہ سے پردہ ہٹاؤ ذرا. حضرت عائشہ کا جو حجرہ ہے سامنے پہلی صف پردہ ہٹایا گیا, اللہ کے نبی نے جس جماعت کو تیار کیا تھا اپنے خون پسینے سے, آپ اس کو دیکھنا چاہیے. آپ نے جو نظر ڈالی, صحابہ کہتے ہیں کأنہ قطعۃ من القمر کأنہ ورق قرآنی, آپ کا چہرہ ایسا لگ رہا تھا جیسے قرآن کا ورق, اتنا حسین چہرہ. صحابہ کہتے ہیں کہ قریب تھا ہم جذبات کی رو میں بہ کر کے نماز پڑھیں. نبی کے چہرے کو دیکھ کر اتنا خوبصورت چہرہ لگ رہا تھا, کہتے ہیں صحابہ کی صفوں میں ایک دم تلاطم برپا ہو گیا, ہنگامہ ہو گیا. نبی نے دیکھا آپ کا چہرہ کھل رہا ہے, آپ نے فرمایا عائشہ پردہ ڈال دے, پردہ ڈال دیا گیا. اس کے بعد پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکلے. اس سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ آئے منبر پر, آپ تشریف فرما ہوئے اور آپ نے کیا فرمایا؟ اللہ اکبر. آپ نے فرمایا لوگوں تمہارے درمیان بہت زمانے رہا ہوں, اگر میرے اوپر حق بنتا ہے تو اگر کسی کا مالی حق بنتا ہو وہ بھی لے لے, اور اگر میں نے کسی کو ستایا ہے تو آگے رکھ کے آج مجھ سے بدلہ لے. صحابہ کی چیخیں نکل گئیں. جو کسی کا ایک پیسہ مارنے والا نہ ہو آج وہ منبر پر بیٹھ کر کہہ رہا ہے. ایک صحابی کھڑے ہوئے, اللہ کے نبی میں بدلہ میں بدلہ لوں گا, ہاں بدلہ لے لے. اللہ کے نبی ایک مرتبہ صفیں لگی ہوئی تھی جہاد کے لیے, آپ نے میرے قمچے ماری تھی صف سیدھا کرنے کے لیے, میں بدلہ لوں گا. صحابہ پریشان ہو گئے, کیسا محبت کرنے والا ہے, نبی سے کہیں سے بدلہ لوں گا؟ آپ نے فرمایا آجا بدلہ لے لے, میں قیامت میں تجھے بدلہ نہیں دے سکتا, قیامت میں تجھے بدلہ نہیں دے سکتا. چنانچہ وہ صحابی آئے قمچی لیے ہوئے. اللہ کے نبی جب آپ نے قمچی ماری تھی میری پشت پر کپڑا نہیں, میری پشت پر کپڑا نہیں تھا, آپ کی پشت پر کپڑا ہے, میں ایسے بدلہ لوں گا بدلہ پورا نہیں ہوگا. آپ اپنی پشت سے کپڑا اٹھائیے. اللہ کے نبی نے کپڑا اٹھایا, صحابہ حیران, یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کیا ہو رہا ہے؟ آپ نے جیسے کپڑا اٹھایا فوراً انہوں نے تولیہ بھر لیا اور آپ کی مہر نبوت کو بوسہ دینے لگے. اللہ کی نبی بہت بہت تلاش میں تھا آپ کی مہر کو بوسہ لوں, موقع نہیں ملتا تھا, آج میرے لیے موقع تھا, میں آپ سے بدلہ لوں گا. چمٹ گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ اللہ کے نبی نے امت کو کیا پیغام دیا ہے کہ دیکھو کسی کا حق مار کے نہ, کسی کا حق مار کے نہ جانا. ایسا نہ ہو کہ کسی کا مال تم نے ہڑپ کیا ہو, کسی کی عزت پر تم نے حملہ کیا ہو اور کسی کو تکلیف پہنچائی ہو اور اس کے بعد کے قیامت میں آؤ تو پھر اللہ کے نبی کا اعلان ہوگا فَإِنِّي لَا أُغْنِي عَنْكُمْ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا, میں تمہارے کام قیامت میں نہیں آ سکتا. نبی کا اعلان اپنی بیٹی سے ہے, یا فاطمہ انقذی من النار فإنی لا أغنی عنک من اللہ شیئا, او بیٹی فاطمہ جہنم سے اپنے آپ کو بچا لینا, قیامت میں تیرے کام نہیں آ سکتا. جب بیٹی سے فرما رہے ہیں تو میری آپ کی اوقات, میری آپ کی حیثیت کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے دنیا سے جانے سے پہلے امت کو سبق دیا ہے کہ دیکھو کسی کا حق مار کے نہ مار, جانی بھی مالی بھی کوئی بھی حق کسی کا لے کر کے نہ جانا, صاف ستھرے میرے پاس, صاف ستھرے میرے پاس آنا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ایک کا حق ادا کیا ہے. آج پیر کا دین تھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ نے دیکھا تو محسوس یہ کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہیں؟ اچھی حالت, اچھی حالت میں. صحابہ اپنے کاموں پہ چلے گئے. حضرت ابوبکر کی دوسری اہلیہ تھی وہاں وہ چلے گئے, ادھر حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر آئے, حضرت عائشہ کے بھائی, ان کے پاس مسواک تھی, اللہ کے نبی مسواک دیکھنے لگے. اما عائشہ سمجھ گئی شاید اللہ کے نبی مسواک کرنا چاہتے ہیں, پوچھا سر سے اشارہ کیا, لیا عبد الرحمن کے مسواک کو کاٹا, پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چبایا, نرم کیا اور پھر آپ کے منہ میں دیا مسواک کی. حضرت عائشہ فخر فرماتی تھی کہ اللہ کا شکر ہے میرا لعاب لعاب کے لعاب سے آخر وقت میں مل گیا,
میرا لعاب آخر وقت میں نبی کے لعاب سے مل گیا ہے اور اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں ہے، اس لیے کہ حضرت میمونہ رضی اللہ عنہ کے گھر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام ازواج مطہرہ نو کی نو کو جمع کیا، جمع کر کے کہا میں یہ چاہتا ہوں اگر تم اجازت دو عائشہ کے گھر میں بیماری کے دن گزار. کیوں؟ کیوں؟ اس لیے اللہ کے نبی جانتے تھے جو خدمت عائشہ کر سکتی ہے وہ کوئی اور نہیں، اور میری وفات کے وقت کے جو حالات ہیں ان حالات کو میری باتوں کو عائشہ اتنا محفوظ کر سکتی ہے کوئی اور محفوظ نہیں کر سکتا. تمام ازواج مطہرات نے برضا و رغبت خوشی سے اجازت دی آپ عائشہ کے گھر میں بیماری کے دن گزارنے. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی گود میں اللہ کے نبی سر ہے، گود میں سر ہے، اور اسی حال میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہوتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو آخری وصیت کرتے ہیں حضرت علی موجود ہیں، حضرت علی کہتے ہیں میں نے کان لگایا اللہ کے نبی کے لبوں سے کان لگایا اللہ کے نبی کی زبان سے الفاظ سے الصلاۃ یا امتی الصلاۃ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، او میری امت نماز نماز، اور اپنے ماتحتوں کے ساتھ اچھا برتاؤ، اپنے ماتحتوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا نبی کی آخری وصیت ہے. نبی کی آخری وصیت ہے نماز کی. آج امت نے نماز کا کیا حشر، کیا حال کیا ہے امت نے، امتی کہلانے والے نبی کی امت کا، نبی کی امت میں ہونے کا فخر لینے والے اور دعویٰ کرنے والے، آج دیکھو نمازوں میں کیا حال ہوتا ہے. آج آپ نے مسجد بھر دی، آج آپ نے جمعے کے دن مسجد بھر دی. میں آپ سے پوچھتا ہوں اللہ کے بندہ فجر میں کہاں ہوتے ہیں؟ فجر میں کہاں ہوتے ہیں؟ سو کر کے نبی کو آپ آرام پہنچانا چاہتے ہو؟ راتوں میں جاگ کر فجر میں سو نبی کو آرام پہنچاؤ گے؟ نبی تو فرما رہے ہیں نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. نبی کی آخری وصیت ہے کہ نماز اہتمام کرنا، نماز ترک نہ کرنا، میرے عمل سے دیکھنا کہ میں ہشٹ کر کے مسجد جا رہا ہوں، نماز پھر بھی پڑھ رہا ہوں، لیکن امت نے نماز ہی پہ چھری چلا دی، نماز کو چھوڑ دیا، مسجد کو ویران کرنے پہ آگئے. آج ہم ہنگامہ ضرور کرتے ہیں، اتنی پورا میں مسجدوں کو آگ لگائی گئی، دکھ ہوا، ہونا چاہیے سچ ہے مسلمان ہوا، لیکن ان مسجدوں کو آباد کیوں نہیں کرتے؟ آباد کیوں نہیں کرتے ان مسجدوں کو؟ ہم جس طریقے سے جمعہ میں بھرتے ہیں بقیہ نمازوں میں کہاں سو، کہاں چلے جاتے ہیں؟ چلو گھر میں پڑھتے، کیوں گھر میں پڑھتے ہو؟ نبی نے اپنے آخری وقت میں ہمیں کیا تعلیم دی ہے؟ گھر میں نماز پڑھنے کی یا مسجد میں نماز پڑھنے کی نبی نے ہمیں تعلیم دی؟ کس بات کا حکم نبی نے ہمیں دیا ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے، لیکن نبی کی وصیت سے، نبی کے حکم سے، نبی کے طریقے سے ہمیں محبت نہیں، نبی کے طریقے سے ہمیں محبت نہیں ہے. اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری وصیت امت کو دے کر کے، آخری وصیت امت کو دے کر کے گئے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں اللہ کے نبی کا جب وصال ہوا ہے، وصال ہوا ہے، ایک ٹھنڈی سی چیز میرے سینے کو لگی اور نکل کر کے چلی، نکل کر کے چلی گئی. حضرت جبرائیل بھی آئے، ملک الموت کے ساتھ میں پہلے جبرائیل آئے اور آ کر اجازت لی کہ اللہ کے نبی ملک الموت باہر کھڑے ہیں اور آپ کی اجازت سے اندر آنا چاہتے ہیں. اللہ نے کہا ہے، اللہ نے فرمایا ہے میرا نبی اگر اجازت دے تو روح قبض کرنا، اور نبی اجازت نہ دے تو روح قبض نہیں کرنا. یہ اللہ کے نبی کی صرف خصوصیت ہے، باقی ملک الموت اجازت نہیں، اجازت نہیں لیتے. اور پھر فرمایا اللہ آپ کی ملاقات کا اشتیاق، اللہ آپ سے ملنا چاہتا ہے. اللہ اکبر، جس ساتھ سے اللہ ملنا چاہتا ہو.
اللہ اشتیاق رکھتا ہو کیا وہ ذات ہوگی؟ آپ نے فرمایا میں بھی اللہ کی ملاقات کا اشتیاق رکھتا ہوں، اللہم بالرفیق الاعلی، اللہم بالرفیق الاعلی۔ آپ یوں پانی اٹھاتے تھے، پیشانی پہ رکھتے تھے اور فرماتے تھے موت کی سختیاں بہت ہیں، یوں پانی اٹھاتے تھے پیشانی چہرے پہ لگاتے تھے، موت کی سختیاں بہت ہیں، ہمیں نہیں پتا موت کے وقت میں کیا حال کیا حال ہوتا ہے، ہمیں اللہ موت کی تیاری کی توفیق دے۔ آپ جب گزر گئے صحابہ کو پتا چلا اللہ اکبر، عجیب حال ہوا ہے، عجیب حال ہوا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بالکل سکتے میں آ گئے، بالکل سکتے میں کوئی ہلارا پتہ ہی نہیں چلا۔ عثمان غنی گمسم ہو گئے، حضرت عمر نے کیا کیا؟ تلوار اٹھائی، جو کہے گا نبی چلے گئے، اس کا سر گردن، اس کا سر جسم سے جدا کر دوں گا۔ نبی اللہ سے ملنے گئے، نبی اللہ سے ملنے گئے ہیں۔ اس وقت میں بھی اگر کوئی ہستی تھی صرف حضرت ابوبکر، جن کے دل میں نبی کی محبت سب سے زیادہ ہے، لیکن نبی سے محبت مطلب نبی کے دین سے، نبی کی امت سے محبت ہے۔ امت کو سنبھالنا تھا، حضرت ابوبکر آئے، منبر پر حضرت عمر بیٹھے ہوئے ہیں، دوسری طرف حضرت ابوبکر کھڑے ہوئے، کھڑے ہو کر خطبے کے بعد اعلان کیا من کان یعبد محمدن فإن محمدن قد مات ومن کان یعبد اللہ فإنه حی لا یموت۔ اور پڑھی انہوں نے آیت انک میت وانہم میتون، یہ آیت پڑھی اور جو میں نے آیت پڑھی تھی وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ رسل، یہ آیات پڑھی۔ حضرت ابوبکر نے فرمایا سن لو، جو محمد کی عبادت کرتا تھا اس کا معبود تو چلا گیا، من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو چلے گئے دنیا سے، اور من کان یعبد اللہ، اور جو اللہ کی عبادت کرتا تھا، فإن اللہ حی لا یموت، اللہ زندہ ہے، موت نہیں آ سکتی، موت نہیں آ سکتی۔ قرآن کی آیت پڑھی انک میت وانہم میتون، نبی جی آپ بھی مرنے والے ہیں اور جو بعد میں ہیں اور یہ کفار ہیں یہ سب بھی مرنے والے ہیں۔ حضرت عمر نے جب یہ سنا تو حضرت عمر کہتے ہیں ایسا لگا مجھے آج ہی آیتیں اتر رہی ہیں۔ پھر حضرت عمر نے رونا شروع کیا، اللہ کے نبی تو چلے، اللہ کے نبی تو چلے گئے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ اللہ کے نبی نے بیچ میں چھوڑا سے بھول گیا، اللہ کے نبی نے حضرت فاطمہ کو بلایا، قریب کیا، کان میں ایک بات کہی، پھر قریب کیا، دوسرے کان میں ایک بات کہی، پہلے کہی تو رونے لگی، دوبارہ کہی تو ہنسنے لگی۔ سمجھ میں نہیں آیا، عائشہ نے بعد میں پوچھا بیٹی ابا نے کیا کہا تھا؟ اماں ابا نے میرے کان میں کہا بیٹی میرے جانے کا وقت آ گیا، میں جا رہا ہوں، باپ کی جدائی پر میں رو دی۔ پھر مجھے قریب کر کے دوسرے کان میں کہا بیٹی میرے مرنے کے بعد میرے رشتے داروں میں سب سے پہلے آ کر تیرے سے ملے گی۔ چنانچہ چھ مہینے کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا وصال، سب سے پہلے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا گئی۔ صحابہ کہتے ہیں ہم لوگ جب اللہ کے نبی کو دفن کر کے لوٹے ہیں، لمبا پورا تو نہیں سنا سکتا، لوٹے ہیں تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کھڑی ہو گئی، کہنے لگی تم نے کیسے گوارا کر لیا اپنے نبی کو ان ہاتھوں سے، تم نبی کو اکیلا چھوڑ کے ان ہاتھوں سے دفن کر کے آ گئے۔ حضرت انس کہتے ہیں مدینے کی ہر چیز مجھے بدلی نظر آتی تھی اللہ کے نبی کے جانے کے بعد۔ وہ دن سب سے زیادہ روشن تھا جس دن آپ مدینہ میں تشریف لائے تھے، اور وہ دن سب سے زیادہ تاریخ تھا جس دن آپ تشریف لے گئے، اللہ کے ہاں چلے گئے، وہ دن سب سے زیادہ تاریخ۔ ایک صحابی نابینا ہو گئے، اللہ کے نبی کی سن کر کے دوسرے صحابی بیٹھے ہوئے تھے، سنا انہوں نے وہیں فوراً انتقال ہو گیا، کتنے صحابہ کرام پر، حالات آئے ہیں، کتنے حالات آئے ہیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں تک کہنے لگی سبت علیہ مصائب لو انہا سبت علی الایام سرن لیالیہ، میرے اوپر مصیبت اس کا وہ پہاڑ پڑا ہے، اگر
اگر دن پر وہ مصیبتیں پڑتی تو دن نہ ہوتا رات ہو جاتی. مادا علی مسلم تربت احمدی اللہ یسوع مسلم زمانی دبا لیا. ارے کیا ہو گیا جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مٹی کی خوشبو قبر کی مٹی کو خوشبو کو سونگ لیا. اب اسے کسی خوشبو کی ضرورت نہیں ہے, کسی خوشبو کی ضرورت نہیں ہے. صحابہ کرام پر یہ جو مصیبت آئی تھی ایسی مصیبت کہ صحابہ قابو میں نہیں رہے, بے قابو ہو گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا سے جانے میں بھی ہمیں پیغام دیا ہے زندگی کیسے گزارنا ہے اور دنیا سے جانا ہے کیسے صاف ستھرے ہو کر جانا ہے. اس لیے میرے بھائیو ہم بھی عزم کریں, نمازوں کا اہتمام کریں گے تاکہ اپنے نبی کی آخری وصیت کا ہم لحاظ کرنے والے بنیں, دوسروں کے حقوق کو ادا کرنے والے بنیں گے, کسی کو تکلیف نہیں دیں گے, کسی کا حق نہیں ماریں گے. اللہ کی توفیق عطا فرمائے.